افكار جميل شد الرسالة دار جميل شد الرسالة دار جميل اقحاد جدے کا سید نے وہ آج تلکتا بندہ ہے اس ملک کی گوشی گوشی میں زندہ ہے جمعیت زندہ ہے سید کی جمعیت زندہ ہے سید کی جمعیت زندہ ہے یہ وہ ہے جمعیت زندہ ہے جس نے دیکھا ہے زندہ ہے وہ جان گیا ہے زندہ ہے جس نے پڑھتا ہے زندہ ہے وہ مان گیا ہے زندہ ہے یہ وہ ہے جمعیت زندہ ہے ماں سے پوچھا زندہ ہے تو منتا بولی زندہ ہے اللهم ربنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الفتن وقنا عذاب الفتن